أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. إلهي رونق إسلام کے سامان پیدا کر، إلهي رونق إسلام کے سامان پیدا کر، دلوں میں مؤمنوں کے الفت قرآن پیدا کر. صدر محترم، اسٹیج پر رونق افروز، بزرگان دین اور حاضرین جلسہ، آج کس محفل میں اور آج کس مبارک اجلاس میں میرا موضوع سخن دنیا کی سب سے پاکیزہ اور مقدس کتاب قرآن پاک ہے. ہمیں چڑھتے سورج کی طرح یقین ہے کہ اس کا ایک ایک حرف سچا اور صادق ہے. وہ قرآن پاک جس کی زبان مقدس، بیان مقدس اور جو فصاحت و بلاغت کا ٹھاٹے ماں کا سمندر ہے، جس کے متعلق ارشاد ربانی ہے. قرآن وہ کتاب ہے جس کے صادق اور برحق ہونے میں کوئی شک و شبہ نہیں، اور جس کے بارے میں محسن انسانیت حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا کہ تم میں سب سے بہتر وہ شخص ہے جو قرآن کو سیکھے اور سکھائے. تو آج کیجیے کہ خداوند قدوس ہم سب کو قرآن کی دولت سے مالا مال فرمائیے. آمین. نوجوان دوستو، قرآن پاک رب ذوالجلال کی طرف سے عطا کرتا وہ حسین تحفہ ہے جس نے 23 برس کی قلیل مدت پورے عالم میں وہ انقلاب برپا کر دیا کہ بڑے سے بڑے فصحا، علماء، ادبا اور شعرا حیران و سستر رہ گئے، جس کے آیتوں کو سن کر پتھر دل موم ہو گئے. دوستو، یہی وہ قرآن ہے جو رہتی دنیا تک کے انسانوں کے لیے سراپا ہدایت و رحمت ہے. یہی وہ قرآن ہے جس نے رسول کی رسالت کا اعزاز بخشا. یہی وہ قرآن ہے جس نے پس مردہ قلوب کو تازگی بخشی. ہاں ہاں، یہی وہ قرآن ہے جس کی برکت سے جنت و شیاطین کا آسمانوں پر جانا بند ہوا. یہی وہ قرآن ہے جس کی برکت سے عزت و رفعت کے شامیاں نے گر گئے. یہی وہ قرآن ہے جس کی بدولت عمر فاروق رضی اللہ کا ایمان نصیب، جس کی بدولت محبوب حقیقی رضا نصیب ہوتی ہے. یہی وہ قرآن ہے جو سچائی اور امانتداری کا درس دیتا ہے. یہی وہ قرآن ہے جس کی بدر عمر فاروق رضی اللہ کا ایمان نصیب ہوا. یہی وہ قرآن ہے جس کے نظیر پیش کرنے سے ساری دنیا عاجز و قاصر رہی. یہی وہ قرآن ہے جس کا مثال پیش کرنے سے عرب کے فصیح بلیغ زبان دانی کا دعویٰ کرنے والے نے گھٹنے ٹیک دیے. یہی وہ قرآن ہے جس نے ضلالت و گمراہی کی دلدل میں پھنسی ہوئی انسانیت کو رشد و ہدایت کا پیغام سنایا. یہی وہ قرآن ہے جس کی حفاظت کا وعدہ خود خالق کائنات نے فرمایا. یہی وہ قرآن ہے جس کی تلاوت کا دلوں کے واسطے برکت و بشاشت کا سامان ہے. یہی وہ